بسم الله الرحمن الرحيم. وحيثما وجدت قولين وقد صحح واحد فذاك المعتمد بنحمد الفتوى عليه الأشبه والأظهر المختار ذا والأوجه إلى آخره. وحيثما وجدت قولين، جہاں آپ کو کسی مسئلے کے اندر دو قول دکھائی دے یا معلوم ہو، وقد صحح واحد فذاك المعتمد، ان دو قولوں میں سے ایک کی تصحیح ہو گئی ہو، بس وہی قابل اعتماد ہے، اسی کے اوپر فتویٰ دیا جائے گا، اسی کے اوپر عمل کیا جائے گا، کہ جب دونوں میں سے کسی ایک کی تصحیح ہوئی ہو، جب دونوں میں سے کسی ایک کی تصحیح ہوئی ہو تو جس کی تصحیح ہوئی ہے وہی قابل اعتبار ہے. اب تصحیح کے مختلف الفاظ بتلا رہے ہیں، جیسے کہ آپ نے مقدمۃ الشامی کے اندر یہ الفاظ پڑھے ہیں، وہی الفاظ یہاں دہرا رہے ہیں. بے نحوی ذل فتویٰ علیہ، کسی کے اوپر فتویٰ ہے، الفتویٰ علیہ جس لفظ کے آخر میں ہو بس اسی کے اوپر فتویٰ دیا جائے گا، یا کسی لفظ کے آخر میں الاشبہ کا لفظ ہو، یا الازہر کا لفظ ہو، یا المختار کا لفظ ہو، یا اس طرح والاوجہ، ان الفاظ میں سے کوئی لفظ ہو اور دوسرے قول کے آخر میں کچھ بھی نہ ہو، تو جس قول کے آخر میں ان الفاظ میں سے کوئی لفظ ہے اس قول کو ترجیح دی جائے گی، اسی کے اوپر فتویٰ دیا جائے گا، وہی قابل اعتبار ہوگا. اب صحیح والاصح آقد منہ، یا لفظ صحیح ذکر ہو اس میں تفضیل کے ساتھ نہیں بلکہ فاعل ان کے وزن پر، والاصح آقد منہ، یا لفظ اصح ذکر ہو اور یہ لفظ اصح لفظ الصحیح سے زیادہ مؤکد ہے. اس کی بحث بھی مقدمۃ الشامی میں ہو گئی ہے کہ اصح اور صحیح میں سے کون فتویٰ کے لیے معتبر سمجھا جائے گا، اور آگے علامہ شامی دوبارہ اس کو ذکر کرتے ہیں. وقیل عکسہ المؤکد، اور ایک قول یہ کہ اس کا عکس مؤکد ہے. عکس کیا ہے؟ انہوں نے یہ کہا نا کہ اصح صحیح کے مقابل میں زیادہ راجح ہے اور زیادہ قابل اعتماد ہے. وقیل عکسہ المؤکد، اور ایک یہ کہ اس کا عکس جو ہے وہ مؤکد ہے. کیا مطلب؟ کہ جب ایک قول کے آخر میں صحیح اور دوسرے قول کے آخر میں اصح کہا گیا ہو تو یہ حضرت ایک قول یہ ہے کہ جو صحیح کہتا ہے وہ مؤکد ہوگا، جو صحیح کہتا ہے وہ مؤکد ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ صحیح کے مقابل میں فاسد آتا ہے، اصح کے مقابل میں صحیح آتا ہے، لہذا جو آدمی یہ کہتا ہے کہ یہ صحیح ہے تو اس کے مد مقابل قول گویا کہ فاسد ہے. دوسرا آدمی جو کہتا ہے کہ اصح، تو وہ یہ باور کراتا ہے کہ یہ جو مد مقابل قول ہے وہ بھی صحیح ہے لیکن اس کے مقابل میں یہ اصح ہے، لہذا اس قول پر دونوں کی صحت کا اتفاق ہے، دونوں اس بات پر اتفاق رکھتے ہیں کہ ہے وہ قول صحیح، لیکن ایک کہتا ہے کہ صحیح ہونے کے ساتھ ساتھ اس کے مقابل میں کمزور ہے، یعنی یہ اصح ہے اور وہ صحیح ہے، اور جو دوسرا آدمی اس کے بارے میں صحیح کہتا ہے تو وہ یہ کہتا ہے کہ یہی صحیح ہے، اس کے مد مقابل جو ہے وہ فاسد ہے. تو گویا کہ صحیح ہونے پر دونوں کا اتفاق ہے، جس پر اتفاق ہوتا ہے اس کو لینا زیادہ بہتر ہوتا ہے. بات آئیے سمجھ میں؟ بنسبت اس کے کہ جس کو ایک تو اصح کہہ رہا ہو لیکن دوسرا اس کو فاسد سمجھتا ہو، دوسرا کیا سمجھتا ہو، تو اس میں چونکہ اتفاق والی صورت نہیں ہوتی، اس وجہ سے بعض حضرات کہتے ہیں کہ صحیح کے مقابل میں اصح کو ترجیح دیں گے، اور بعض حضرات کہتے ہیں کہ اصح کے مقابل میں صحیح کو ترجیح دیں گے. آگے اس کی تفسیر خود بخود آ جاتی ہے. کدا بھی یفتا علیہ الفتویٰ وزان وزان من جمیع تلک اقوا، اسی طرح بھی یفتا کے الفاظ، علیہ الفتویٰ کے الفاظ، وزانی، اور یہ دونوں الفاظ جو ہے یہ علامت فتاوہ ہے، پھر گزر چکے ہیں. بھی یفتہ علیہ الفتویٰ من جمیع تلک اقوا، یہ مذکورہ تمام اقوال میں سے قوی ترین ہے، مطلب یہ اصح سے بھی زیادہ قوی ہے، صحیح سے بھی زیادہ قوی ہے، مختار، اصح اور اس طرح کیا ہے، اوجہ، اشبہ،
ان تمام علامات فتاوی سے زیادہ قوی الفاظ کون سے ہیں بھائی؟ علیہ الفتوی اور وبہ یفتی کے الفاظ، ٹھیک ہے؟ کیونکہ اس میں جب لفظ فتوی آ گیا ہے تو فتوی کے لیے متعین ہو گیا ہے، صحیح ہونا یہ فتوی کے لیے لازمی نہیں ہے کہ اس کے اوپر فتوی بھی ہو، لیکن جو قول مفتی بھی ہو وہ صحیح بھی ہوتا ہے، ہر صحیح قول مفتی بھی نہیں ہوتا لیکن جو مفتی بھی ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ صحیح ہی ہوتا ہے۔ اب بات سمجھ میں نہیں ہے، اس وجہ سے جب کہا کہ علیہ الفتوی یا وہ بھی یفتی، بس گویا کہ اس پر اجماع ہے، اب اسی کے اوپر فتویٰ دیا جائے گا، ٹھیک ہے؟ قال فی آخر الفتاوی الخیریہ، فتاوی خیریہ کے آخر میں ہے، وفی اول المزمرات، مزمرات کی ابتدا میں یہی عبارت ہو بہو آپ نے مقدمۃ الشامی کے اندر پڑھی ہے۔ اما العلامات للافتاء فقوله وعلیہ الفتویٰ وبہ یفتی وبہ ناخذ وعلیہ الاعتماد وعلیہ عمل اليوم وعلیہ عمل الامہ والصحیح والاصح والازہر والمختار فی زماننا وفتوی مشائخنا والاشبہ والاوجہ وغیرہا من الافاد المذکورہ فی متن ھذا الکتاب فی محلہا، اس کتاب کے متن کے اندر اپنے اپنے مقامات پر کہتے ہیں مختلف علامات فتوی ذکر ہیں۔ اچھا، فی حاشیۃ البزدوی، یہ عبارت یہاں لائے ہیں، محاشی نے لکھا ہے کہ بھائی اس عبارت کے یہاں کوئی مقام نہیں ہے، مطلب یہ کہ یہ جو ماقبل الفاظ نکل کے گئے ہیں مزمرات سے، اس مزمرات میں حاشیۃ البزدوی کا حوالہ نہیں، تو یہ حضرت کے اپنی طرف سے اضافہ ہے، لیکن چونکہ اس کے بعد بھی کوئی الفاظ لے کر نہیں آئے، یعنی کوئی عبارت نقل کر کے پیش نہیں کیا ہے حاشیۃ البزدوی سے، اس وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ یہ عبارت زائد ہے، یہ عبارت کیا ہے؟ زائد ہے، اور ماقبل کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ وبعض هذه الالفاظ آکد من بعض، ان الفاظ میں سے بعض الفاظ دوسرے بعض سے زیادہ مؤکد ہے، فلفظ الفتوی آکد من لفظ الصحیح والاصح والاشبہ وغیرہ، لہذا لفظ فتوی یہ زیادہ مؤکد ہے لفظ الصحیح الاصح الاشبہ وغیرہ سے، ان تمام سے، جیسے پہلے میں نے بتلا دیا تفصیل کے ساتھ کہ جس میں لفظ فتوی استعمال ہے وہ تمام ماقبل گزرے ہوئے الفاظ سے کیا ہوگا؟ زیادہ قوی ہوگا اور زیادہ مؤکد ہوگا۔ ولفظ بہ یفتی آکد من لفظ الفتوی علی، اب مادہ فتوی کا تو استعمال ہے لیکن اس میں بھی پھر حصر اور غیر حصر کے اعتبار سے فرق ہے، بہ یفتی اور الفتوی بہ یا الفتوی علی، ٹھیک ہے؟ ان دونوں میں بو کے لفظ فتوی کا ذکر ہے لیکن ایک حصر پر دلالت کرتا ہے اور دوسرا حصر پر دلالت نہیں کرتا، اس وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ لفظ بہ یفتی اس میں چونکہ حصر ہے یہ زیادہ مؤکد ہوگا من لفظ الفتوی علی، الفتوی علی سے، اس طرح علی الفتوی یہ الفتوی علی سے مقدم ہے، اور علی الفتوی و بہ یفتی دونوں ایک درجے کے الفاظ ہیں۔ والاصح آکد من الصحیح، لفظ اصح صحیح سے زیادہ مؤکد ہے، والاحوط اس طرح لفظ احوط جس میں تبذیل کے صیغے کے ساتھ کوئی بھی تصحیح ہو، آکد من الاحتیاط یہ اسی مادہ کے دوسرے باب سے استعمال ہونے، دوسرے قصے بحث سے استعمال ہونے والا لفظ سے زیادہ مؤکد ہوگا۔ کیا مطلب ہے؟ ایک ہے الاوجہ، ایک ہے وجیہ، اب ان دونوں میں مبحث کا فرق ہے، ایک اس بحث میں تفضیل کی ہے اور دوسرے کے ساتھ مشابہت کی ہے، تو جو اس میں تفضیل کی ہے وہی زیادہ راجح قرار پائے گا، لیکن مذکورہ تفصیل کے ساتھ جو آپ کو بتلایا کہ یہ ایک قول ہے، ایک قول یہ ہے کہ جو صحیح ہے اس کو ترجیح دیں گے آسا کی نسبت سے، تاکہ اور بھی تشریح آئے، لیکن فی شرح المنیا فی بحث مس المصحف، منیا کی شرح میں مصحف کو ہاتھ لگانے کی بات کے اندر یہ بات ہے، والذی اخذناہ من المشائخ، جو ہم نے مشائخ سے اخذ کیا ہے وہ یہ ہے، انہ اذا تعارض امامان معتبران فی التصحیح، جو معتبر جب دو معتبر امام آپس میں تصحیح کے اندر تعارض کریں، ایک دوسرے کے ساتھ اختلاف کریں، فقال احدهما الصحیح کذا،
ان دو معتبر اماموں میں سے ایک کہے صحیح یہ ہے، وقال آخر الاصح کذا، صحیح تر یہ ہے، فالاخذ بقول من قال الصحیح اولا من الاخذ بقول من قال الاصح. تو حضرت بتلاتے ہیں کہ جو آدمی الصحیح کہتا ہے اس کو لینا زیادہ اولا ہے بنسبت اس شخص کے قول سے جو یوں کہتا ہے کہ الاصح. یہ پہلے گزر بھی چکا نا، تفصیل میں نے بتلا دی، ایک کہتا ہے الاصح، دوسرا کہتا ہے کہ الصحیح. تو اصول تو یہ بتلا دیے کہ جو اس میں تفضیل کے ساتھ کہتا ہے اس کو قبول کرنا زیادہ بہتر ہے. لیکن یہ عبارت کیا بتلاتے ہیں؟ یہ عبارت بتلاتی ہے کہ جو صحیح کہتا ہے اس کو لینا زیادہ بہتر ہے، جو صحیح کہتا ہے اس کو لینا زیادہ بہتر ہے. کیوں؟ لأن صحیح مقابلہ الفاسد، اس لیے کہ صحیح کے مقابل میں فاسد ہوتا ہے. والأصح مقابل الصحیح، جبکہ أصح کا مقابل صحیح ہوتا ہے. جبکہ أصح کا مقابل کیا ہوتا ہے؟ فقد وافق من قال الأصح قائل الصحيح على أنه صحيح. جو کہ جس نے أصح کہا نا، گویا کہ اس نے صحیح کہنے والے کے ساتھ موافقت کر دی، على أنه صحيح، أنه صحيح، اس بات پر کہ یہ صحیح ہے. دیکھیں یہ دو امام ہیں، ان دونوں کا اس ایک مسئلے کے بارے میں اختلاف ہے، اور اس ایک مسئلے میں دو اقوال ہیں. ٹھیک ہے، ایک قول کے بارے میں یہ امام کہتا ہے کہ یہ صحیح ہے، اور یہ امام کہتا ہے کہ ایسا. اب دیکھو صحیح کے مقابل میں جو لفظ آتا ہے وہ فاسد ہوتا ہے، گویا کہ یہ امام اس قول کو، اس امام والے قول کو کیا کہتے ہیں؟ فاسد کہتے ہیں. لیکن یہ والا امام جو ہے اس والے قول کو فاسد نہیں کہتا بلکہ صحیح کہتا ہے، لہذا اس امام والے قول کے اوپر دونوں کا اتفاق ہے کہ یہ صحیح ہے، دونوں کا اتفاق ہے کہ یہ صحیح ہے. اب سمجھ گئے؟ دیکھیں دوسری مثال سمجھو، یہ ایک ہے نا، ایک قول یہ ہے، ایک قول یہ ہے. اس قول کو ایک اصح کہتا ہے، اس قول کو دوسرا صحیح کہتا ہے. تو جو اس کو صحیح کہتا ہے نا وہ اس کو فاسد سمجھتا ہے، اس کو کیا سمجھتا ہے؟ فاسد سمجھتا ہے. اور جو اس کو صحیح اصح کہتا ہے وہ اس کو بھی صحیح سمجھتا ہے اور اس کو بھی صحیح سمجھتا ہے. لیکن مقابلتاً اس کی صحت کو اور واضح کرنے کے لیے اس کو الاصح یعنی تاکید کے ساتھ ذکر کر دیتا ہے. لہذا اس قول کے صحت پر دونوں کا اتفاق ہے، اس قول کے صحت پر دونوں کا اتفاق ہے. اس وجہ سے یہ حضرات کہتے ہیں کہ جو صحیح کہتا ہے اسی پر فتویٰ دیں گے، وہ قابل اعتبار ہوگا. ٹھیک ہے، لیکن یہ وہاں ہے کہ جب کوئی تیسرا قول نہ ہو، کوئی تیسرا قول موجود نہ ہو، اور یہ تصحیح دونوں الگ الگ فقہاء کرام کی طرف سے ہو، ایک فقی اصح کہتا ہو دوسرا فقی جو ہے وہ صحیح کہتا ہو. ہاں اگر ایک قول کے بارے میں تین اقوال ہیں، ایک مسئلے میں تین اقوال، ایک صحیح کہتا ہے دوسرے کسی قول کو اصح کہتا ہے، تو اب یہ صحیح اور اصح ایک دوسرے کے مقابل میں ہوں گے، اور جو بچا ہے جس کے بارے میں کسی نے کچھ نہیں کہا وہی فاسد ہوگا، اس کے اوپر فتویٰ نہیں دیں گے، اس کے اوپر فتویٰ نہیں دیں گے. اب بات سمجھ میں نہیں ہے، یہ جو مقابلہ کی بات کر رہے ہیں کہ صحیح اور اصح کے درمیان مقابلہ ہوگا، کوئی کہتا ہے صحیح کو ترجیح دیں گے، کوئی کہتا ہے اصح کو ترجیح دیں گے، یہ اس صورت میں ہے کہ جب ایک مسئلے میں دو ہی قول ہو، ایک بات، اور دوسری بات یہ کہ یہ الگ الگ فقہاء کرام کہہ رہے ہو، ایک فقی نہیں کہتا، یا ایک کتاب میں ایسا نہ ہو، اگر ایک فقی کہتا ہو یا ایک کتاب میں ایسا ہو، تو پھر جو ہے نا جو جس قول کو اصح کہا ہے اسی کو لیں گے، جس قول کو اصح کہا ہے اسی کو لیں گے، اب دوسرا نہیں لے سکتے. آگے علامہ شامی اس کو خود وضاحت کے ساتھ ذکر کر دیتے ہیں. اچھا، فعندہ ذلک الحکم الاخر فاسد، لہذا جو کہتا ہے صحیح نا تو اس کے نزدیک دوسرا والا حکم فاسد ہے. فالاخذ بما اتفق علی انه صحیح، تو کہتے ہیں اس کو لینا جس کے اوپر دونوں کا اتفاق ہے کہ یہ صحیح ہے. اولا من الاخذ بما هو عند احدهما فاسد، وہ زیادہ اولا ہے بنسبت اس کے کہ آپ اس کو لے لیں جو ان دونوں میں سے کسی ایک کے نزدیک فاسد ہے. وذکر علامہ
ابن عبد الرزاق في شرحه على الدري المختار أن المشهور عند الجمهور أن الأصح آكد من الصحيح. کہتے ہیں ابن عبد الرزاق نے اپنی شرح جو دری مختار کے اوپر ہے اس میں یہ لکھا ہے کہ مشہور جمہور علماء کے نزدیک یہ ہے ان الاصح آکد من الصحیح کہ اصح صحیح سے موقد ہوگا. وفی شرح البیری قال فی طراز المذهب ناقلا عن حاشیۃ البزدوی. طراز المذهب دامی کتاب میں حاشیۃ البزدوی سے نقل کرتے ہوئے یہ کہا گیا ہے والصحیح یقتضی ان یکون غیره غیر صحیح. جو صحیح کہتا ہے نا وہ اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ اس کے مد مقابل غیر صحیح ہے. ولفظ الاصح لفظ اصح یقتضی تقاضا کرتا ہے یکون غیره صحیحا کہ اس کے مد مقابل جو غیر ہے وہ صحیح. اصح اپنے مقابل قول کی کو صحیح قرار دیتا ہے اور صحیح اپنے مد مقابل قول کو فاسد قرار دیتا ہے. صحیح کے مقابل میں لفظ صحیح کا تقاضا یہ ہے کہ مد مقابل کیا ہو فاسد ہو. لفظ اصح کا تقاضا یہ ہے کہ مد مقابل کیا ہو صحیح ہو. سمجھ گئے؟ اقول ينبغي ان يقيد ذلك بالغالب بالغالب. حضرت کہتے ہیں کہ بھائی یہ بات کہنا کہ صحیح کے مقابل میں فاسد ہوتا ہے اور اصح کے مقابل میں صحیح ہوتا ہے کہتے ہیں یہ بات مطلق نہیں ہے. یہ بات مطلق نہیں ہے. حضرت کہتے ہیں کہ اس کو مقید کیا جائے غالب کے ساتھ. یعنی غالب طور پر ایسا ہوتا ہے کہ صحیح کے مقابل میں فاسد ہوتا ہے اور اصح کے مقابل میں صحیح ہوتا ہے. کیوں؟ لأن وجدنا مقابل الاصح رواية الشاذة. اس لیے کبھی کبھی ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اصح کے مقابل میں روایت الشاذة ہوتا ہے. حالانکہ آپ نے کیا کہا اصح کے مقابل میں صحیح ہوتا ہے لیکن کبھی کبھی ایسا بھی ہم نے دیکھا کہ روایت اصح کے مقابل میں روایت الشاذة کا ذکر ہے. کما فی شرح المجمع وفی الدر مختار بعد نقلہ حاصل ممرا. کہتے در مختار میں اس کے خلاصے کو نقل کرنے کے بعد کہا ثم رأيت في رسالة آداب المفتي. یہ بھی بیان ہی ہوئی الفاظ ہے جو مقدمۃ الشامی کے اندر آپ نے پڑھے. پھر میں نے دیکھے کیا ہے آداب مفتی کی رسالہ آداب مفتی میں اذا زیلت روایت فی کتاب معتمد. جب کسی معتمد کتاب کی روایت کے آخر میں یہ الفاظ آئے ہو الاصح اب الاولى اب الارفق ونحوها فله ان یفتی بها وبمخالفتها ايضا ايا شاء. کہتے ہیں مفتی جو ہے فتویٰ دے سکتا ہے خود اس قول پر جس کے آخر میں الاصح لفظ آیا ہے الاولى آیا ہے الارفق آیا ہے اور اس کے مخالف پر بھی فتویٰ دے سکتا ہے ايضا ايا شاء ان دونوں میں سے کسی کو بھی چاہے ان دونوں میں سے کسی کو چاہے. واذا زیلت اور جب کسی عبارت کے آخر میں یہ الفاظ لایا جائے الصحیح اب المأخوذ به اور به یفتا علیہ الفتویٰ لم یفتی بمخالفہا تو اس صورت میں مفتی اس کے مخالف قول پر فتویٰ نہیں دے سکتا. اب یہی متعین ہو گئے. الا اذا کان فی الہدایت مثلا البتہ ہدایت میں اگر ہو وہ صحیح وفی الکافی بمخالف وہ صحیح. ایک ہی مسئلہ ہے اور اس مسئلے کے حوالے سے دو اقوال ہیں. دونوں اقوال کو ہدایت نے بھی نقل کیا ہے اور صاحب کافی نے بھی نقل کیا ہے لیکن صاحب کافی نے جس کو صحیح کہا ہے ہدایہ والے نے اس کو نہیں بلکہ دوسرے کو صحیح کہا اور ہدایہ والے نے جس کو صحیح کہا ہے کافی والے نے اس کے مقابل دوسرے قول کو صحیح کہا. تو ہم اس صورت میں کیا کریں گے؟ کہتے ہیں فیخیر اب مفتی کو اس میں اختیار دیا جائے گا فیختار الاقوى عنده مفتی کے پاس جو بھی ان دو اقوال میں سے زیادہ مختار اور پسندیدہ ہوگا دلیل کے اعتبار سے قوی تر ہوگا اسی کو اختیار کرے گا. والالیق والاصلح انتہا اور اس طرح جو زیادہ لائق ہے اور زیادہ جو ہے معاملات کے مناسب ہے اسی قول کو لے گا جو دلیل اعتبار سے قوی ہے اور جو زیادہ لائق ہے زمانے کے اعتبار سے زیادہ موافق ہے جو ہے مسئلے واقعے کے اعتبار سے اسی پر فتویٰ دے گا. ٹھیک ہے؟ یہ ان دونوں کی ترجیحات کو ایک جگہ پر کیوں رکھا؟ اس لیے کہ دونوں ایک ہی درجے کے ائمہ کرام ہیں لہذا جس قول پر بھی فتویٰ دیں گے آپ کے لیے صحیح ہوگا. البتہ یہ کہ قوت دلیل کا اعتبار کرنا زیادہ بہتر ہے. بس